औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बच्ची बैठी है, साथ दोनों बच्चियां बैठी हैं। इसके साथ हुआ क्या वो ज़रा सुनिए और सोचिए। ये जो मुसलमान के दावेदार बनते हैं हम, मुसलमान तो दूर की बात, क्या हम इंसान भी हैं? क्या हमें कोई इंसान भी कहेगा? अल्लाह ने तो मोमिनो, ईमान वालों, किन किन अल्फाजों से पुकारा है जिसको हम मुसलमान कहते हैं। और मुसलमान क्या कर रहे हैं वो एक मुसलमान बच्ची आपको बताएगी। बेटा तुम्हारे साथ जो कुछ हुआ वो तो अभी बात करते हैं, क्यों हुआ था पहले जरा ये बता दो। सर ये मसला ये हुआ था, मेरा भाई मेरे साथ रहता था। नहीं, तुमने क्या किया था? हमने पसंद की शादी की थी जी, अब्बू की मर्जी से। अब्बू ने दिया था, मेरे पैसे भी लिए थे 3 लाख रुपए मेरे ससुर से। अब्बू ने अब्बू राजी था, मुतमिल था। और ये मेरे भाई ने ना फिर मेरे को इसने बोला कि रहने के लिए जगह दे दो। अब्बू ने बोला ठीक है, तेरा भाई है, तेरा को दुश्मन नहीं होगा, तुम इसको साथ में रहने दी जगह। फिर जब ये आया हमारे पास रहने के लिए तो 3 महीने इसको हो गए थे। इसने पता नहीं कौन सी ऐसी नशे वाली चीज़ हमारे को खिला के बेहोश करके मेरे शोहर को और मेरे को कत्ल कर दिया। फिर मेरे को कत्ल कर दिया, तुम बच गई। मैं 3 दिन के बाद मेरे को होश आया सर, मैं भी बेहोश थी बिल्कुल। इसने मेरा भी गला काटा, मेरे शोहर का भी काटा। ये तो अल्लाह का शुक्र है, मेरे को अल्लाह ने जिंदगी दे दी। थोड़ा सा जरा दिखाना गल, ये हटा करके जरा इसके निशान दिखाओ। जी ये इसके ये दे छुरियों पे जो वार किए थे जी, पूरा कटा हुआ और ये मेरी आँख डैमेज हो गई है, ये पूरी दब गई है, दब गई है। इसी तरीके से यहाँ पे भी इसके बच्ची के ये है जी। और अंदर भी लगी हैं छुरियां, अंदर ये सर पे लगी है और ये पेट, हथौड़े मारे थे जी। अच्छा। और मेरी बच्ची को फिर अगवा करके ले गया। हमारी बच्ची को अगवा करके ले जी। गया। अब इसको 7 महीने हो गए। यानी कल हमने इसकी बच्ची कल ही रिकवर हुई है ना बच्ची? जी जी, कल ही रिकवर हुई है हमारी लीगल टीम से। कल रिकवर हुई है बच्ची हमारी लीगल टीम से। अभी बच्ची आपने देखी थी, गोद में बैठी थी इसके। अच्छा, ये भाई अगवा करके ले गया बच्ची को तुम्हारी। फिर अच्छा, तुम हमारे पास आई और कितने दिन में तुम्हारी बच्ची रिकवर हो गई? ये कम से कम 15 दिन भी नहीं हुए सर। अच्छा, और जी, अल्लाह का शुक्र है। सपोर्ट मिली, किसी ने मदद की, कोई हमदर्दी की? और नहीं सर, कोई सपोर्ट नहीं करता। कहीं मुझे रहने के लिए जगह नहीं हुई थी। बस ये तो भेजा था? बस किसी ने, अल्लाह ने मेरा वसीला बनाया तो मैं इधर आ गई। ठीक है जी। और अभी तक मेरा भाई मेरे को धमकियां दे रहा है। भाई तुम्हारा कुछ ये भाई जी, ये तस्वीर एक इलेक्शन लेके खड़ा हुआ है, ये मेरे को अभी भी धमकियां दे रहा है। और सर मेरी जान को बहुत खतरा है। चलो बेटा, जब जान कोई ले ही नहीं सकता, जब तक अल्लाह के हवाले है तो बेफिक्र हो जाओ ना। जान ली थी ना उसने, जी बच गई ना, क्योंकि अल्लाह ने बचाना था। क्या नाम है भाई का? दीदार। और कहाँ होता है ये घोड़की रह रहे हैं। किस इलाके में घोड़की के? खानपुर में। खानपुर घोड़की में जी। तो मकसद, अच्छा ये आया कैसे तुम्हारे पास, जरा सा वो बताओगी? जी, ये आया था, मेरे अब्बू के साथ आया था। तो ये पहले हम इसको नहीं ले रहने के लिए मैं जगह दे रही थी। मेरे शोहर को इसी ने कुरान पाक दिया था, कह रहा था मैं आपका दुश्मन नहीं हूँ, मेरे को रहने के लिए जगह दो, मेरी बहन खुश है तो मैं खुश हूँ। फिर हमने भरोसा करके इसको घर में रहने दिया। फिर ये इसको 3 महीने हो गए थे। 3 महीने के बाद इसने नशा दे के हमारा कत्ल किया। मेरे दोनों को नशा दिया था सर, हमारे को होश नहीं था। ठीक है जी। मेरे शोहर का गला काट दिया था, वो तो बिल्कुल मर गया था, लेकिन मैं बेहोश हो गई थी। तुम्हें छुरियों और हथौड़ों से मारा था? जी। वो उंगली तो दिखाई नहीं तुमने? जी, ये सर उंगली भी कटी थी तुम्हारी? ये जी सर, ये वाली छोटी वाली उंगली कटी है। ठीक है, और अंदर से भी जख्म बहुत जख्म लगे, बहुत कट लगे हुए। पुलिस ने अब तक नहीं पकड़ा? मेरे ससुर वालों को बहुत उसने पैसे खाए पुलिस का जी, माशाल्लाह से। अच्छा, अब अगर कोर्ट से सख्ती होती है, पुलिस पे पकड़ लेती है जी, तुम माफ करोगी उसको? नहीं, कभी माफ नहीं करूंगी। पक्की बात है? पक्की बात है। और माफ कर दिया तो? नहीं। और माँ बाप आए तो? चाहे कुछ भी हो जाए, मेरा उसने घर उजाड़ दिया, मेरी बच्ची 7 महीने मेरे से अलग की, मैं अभी उसको कभी माफ नहीं करूंगी। ये 7 महीने से उसके पास थी? जी। और तुम हमारे पास 7 महीने के बाद आई हो? मैं तो अभी आई हूँ, 15 दिन भी नहीं हुए। अब तुम्हें उम्मीद है कि यहाँ से तुम्हें इंसाफ अल्लाह का शुक्र है मिलेगा? जी, मुझे पूरा उम्मीद है, भरोसे। इसका नाम क्या है इसका भाई का? दीदार पताफी। यार मुझे समझ नहीं आ रहा, दीदार तुम्हें बुज़दिल कहूँ या तुम्हें बहुत बहादुर कहूँ, क्योंकि जो अमल तुमने किया बहुत शर्मनाक किया। उस बच्ची ने पसंद की शादी की थी, जिसका कुरान में जो है ना इजाज़त है, दीन में इजाज़त है, अल्लाह ने इजाज़त दी, मज़हब में इजाज़त है, कानून में इजाज़त है। तो तुम क्यों ठेकेदार बन गए भाई उसको मारने वाले? और बुज़दिलों की तरह कि हमदर्द बन के गए, उसी के घर में रहे, उसी के घर में खाया पिया, उसी के घर में कत्ल किया।
اتنی بہادری ہے تمہارے اندر, اتنے تم عزت دار ہو. عزت دار کسی کا خون کرتا ہے کیا؟ تو تم پہلے تو اپنے لیے فیصلہ کرو کہ تم خود کیا ہو. تم عزت دار ہو تو تم نے یہ کیا کیا؟ اور اگر تم عزت دار ہوتے, بہت غیرت مند ہوتے, تو میرا خیال ہے اپنے آپ کو مار لیتے اس عزت میں کہ میری بہن چلی گئی کسی کے ساتھ. اور کہتے ہیں کہ ایک ہی بہن ہے, تم ایک ہی بہن ہو؟ جی سر. اور بھائی کتنے؟ 2 بھائی. 2 بھائیوں کی ایک ہی بہن. پھر جس نے اس کو پیدا کیا, باپ نے, جب وہ راضی تھا, اور نہ بھی ہو وہ تو کوئی ایشو نہیں, لیکن وہ راضی تھا, تو تم کون تھے مارنے والے؟ اور پھر کیوں بھاگ گئے؟ پھر تم اتنے بڑے دلیر تھے تو بچی کیوں دے دی؟ اب بھی وقت ہے تمہارے پاس. اللہ تو معاف کرے نہ کرے مجھے نہیں پتا, یہ کہہ تو رہی ہے بہت اس سے, میں نہیں چھوڑوں گی, میں نہیں معاف کروں گی, کچھ بھی ہو جائے کچھ بھی ہو جائے, لیکن بہن ہے, کہیں نہ کہیں مجھے پتا ہے ٹوٹ جاتی ہے. آج بھی وقت ہے, اس کے سر پہ اگر ہاتھ رکھ سکتے ہو, وہ دھوکے والا نہیں, اپنے گناہوں کی معافی کے لیے, اپنی غلطیوں کی معافی کے لیے. اچھی بات ہے. نہیں تو یہ تو میرا بھی یقین ہے, میں کیا بولوں, اسی سے سنتے ہیں. تم کرتے کیا کام وام کیا ہے اس کا, دلدار کا بھائی کا؟ کوئی کام نہیں کرتا سر, یہ نشہ کرتا ہے. اور کیا کرتا ہے؟ بس مزدوری کرتا تھا اور کچھ بھی نہیں کرتا. کہاں وہ تم بتا رہی تھی گوٹ کے ادھر ڈاکوؤں کے پاس ہے, یہ ادھر ہی رہتے ہیں. جی, ڈاکے مارتا ہے. ڈاکے مارتے. اتنا دلیر ہے یہ ماشاءاللہ. جی بس ٹھیک ہے. تو اتنے تم دلیر ہو, اور خود تم کتنا عزت کا کام کر رہے ہو, ڈاکے مار رہے ہو. بہن نے بڑی بے غیرتی کا کام کیا تھا کہ تم اس کے میاں کو قتل کر دیا, اور اس کو قتل کر رہے تھے, اور اس کی بیٹی کو مارنے کی دھمکیاں دے رہے تھے. یہ پورے معاشرے کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ سوچیں اور ایسے لوگوں کو بے نقاب کریں, رسوا کریں, ذلیل کریں. ہماری عدالتوں کو بھی چاہیے, ہماری پولیس کے لیے تو میرے پاس اب خیر کوئی الفاظ ہی نہیں رہے کہ اس کے لیے برا کہنا بھی جو ہے نا وہ بے عزتی ہے. کچھ نہیں کہنا چاہتے اب پولیس کو, لیکن شاید کوئی احساس ہو جائے قیامت سے پہلے اور اپنی موت سے پہلے, اگر سدھر جائیں لوگ تو اچھی بات ہے. کیونکہ اس رب نے یہ کہا کہ ایک انسان کی حرمت خانہ کعبہ سے بڑھ گئی. میں ہر پروگرام میں کوشش کرتا ہوں دہراؤں کہ آپ کو احساس ہو سکے اس انسان کا آپ کیا حال کر رہے ہیں. ذرا سوچئے, خانہ کعبہ سے بڑھ کے حرمت, وہ خانہ کعبہ جسے ہم پکڑتے ہیں, چومتے ہیں تو اور آنسو بہاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں, تو یقین نہیں عملی طور پہ وہ ہو کے دکھاتا ہے کہ اللہ سنتا ہے بہت قریب ہو کر کے, اور فوری ہماری زندگیوں میں وہ بدلاؤ لاتا ہے. لیکن افسوس کہ اس سے بڑھ کے انسان کو اس نے جو ہے نا عزت دی ہے, اور ہم کر کیا رہے ہیں اس انسان کے ساتھ. بیٹا کچھ کہنا چاہو گی تم اپنے, کوئی دل کی بات, کوئی دل کی آواز, کوئی کچھ؟ دل کی بات یہ ہے سر, اس نے میرا گھر اجاڑ دیا, اس نے میرے کو کہیں کا بھی نہیں چھوڑا ہے. جتنا ہو سکے یہ بس پکڑا جائے, بیٹا یہ رست میں آ جائے. تمہارا تجربہ نہیں ہوگا, جی ٹھیک ہے, ایمان ہوگا. میرا تجربہ بھی ہے, میرا ایمان بھی ہے, اور میں گارنٹی دیتا ہوں اللہ کے بڑے اصول ہیں. ادھر سے چھوڑ دیتا ہے, ادھر سے پکڑ لیتا, اور جو ادھر سے پکڑتا ہے وہ بڑا سخت پکڑتا ہے. جی یہ بچے گا تو نہیں. یہ تو آج میں تم مجھ سے لکھوا لو اس بات کو, یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ اس رب کے کیے ہوئے کمالات دیکھ کر کے بتا رہا ہوں. آپ کو دعائیں کریں گے, آپ کو اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے نا, صحت تو دے. بچے گا تو وہ نہیں بالکل بھی, لیکن یہ ہے کہ اللہ میاں آسانی کرے, سمجھ دے, عقل دے. سر پہلی بات تو مجھے رہنے کے لیے بھی کہیں جگہ نہیں تھی, کوئی رہنے بھی نہیں دے رہا تھا. میرے سسر والے میرے کو چھوڑ دیا, انہوں نے بھی کہہ رہے تھے جب ہمارا بیٹا ہی نہیں رہا تو آپ کیا کام کی ہو ہماری, تیرا بھائی نے تیرا کام یہ کر کے گئے. پڑھی لکھی ہو کچھ؟ نہیں سر, کچھ بھی نہیں. نہیں سر. تو اس لیے نا میں در بدر ہو رہی تھی. ابھی بھی میں کسی بنگلے پہ کام کر رہی تھی, بنگلے سے ڈیفینس میں, وہیں سے میرے کو کسی نے بس وسیلہ بنایا, میرے کو کسی نے بتایا تو میں ادھر یہاں آ گئی. چلو اللہ نے کام, جب جو وقت تھا تمہارے لیے کام کے لیے اس وقت ہوا. یہ آ گئی بچی, تمہیں امید ہے انشاءاللہ اس کے لیے بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ جلد ہوگا. میری سب سے ریکویسٹ ہے, اپیل ہے, اگر کوئی کر سکتا ہے تو اس کو تحفظ کے لیے کوئی اگر اس کو تحفظ دے سکتا ہے, اسی پولیس کے لیے جہاں برے الفاظوں سے کہہ رہا ہوں, تو ہماری فورسز کے لوگ, پولیس کے لوگ ایسے ہیں جو اس کو اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں. اگر یہ کسی اجنبی گھر میں کام کرتی ہے محفوظ نہیں ہے, یہ آپ کے گھر میں کام کرے گی, چار دیواری میں ہوگی, محفوظ ہوگی. اور اب ایک بچی ایک بیٹی کا معاملہ نہیں ہے, 2 بچی 2 بیٹیوں کا معاملہ ہے کہ اس کی اپنی بھی چھوٹی بچی ہے, 2 کو زندگی دیں گے, ورنہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ پولیس, نظام, قانون یہ مذاقیہ باتیں ہمارے معاشرے میں, اور اگر کسی میں انسانیت ہے تو ہم سے رابطہ کرے,
ہم اس سے ملواتے ہیں، اس کو لے کے جائے، اس کو سنبھالے، اس کو تحفظ دے۔ اور پھر دہرا دیتا ہوں کہ انسان کی بڑی قدر ہے۔ اس رب نے کہا خانہ کعبہ سے بڑھ کے ایک انسان کی حرمت ہے۔ تو یہ وہ انسان ہے جس کی انگلی کاٹ دی، جس کے پورے دکھانا بیٹا دوبارہ، شاید کچھ لوگوں نے نہ دیکھا، یہ پورے اس کے کٹ لگے میں گردنوں پہ، پیٹ پہ، سر پہ ہتھوڑے مارے، آنکھ یہ ضائع ہو چکی ہے، پورا یہ اندر دبا ہوا ہے دونوں سائیڈوں سے۔ یہ وہ انسان ہے۔ اگر کسی میں انسانیت ہے تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھے، اس کو بچیوں کی طرح رکھے۔